مضرب الإشارة تعرف نبض الحارة سائن کے چاہی پاچا ایڈ کر لائے تو چولو لائے آئے وہاں چھڑے سے درویشا نہ سمجھے ہوں دو اینا اگلے دفعہ کان چلایا چھے جنہیں سی آر ایل سٹ لگا سنے پو پوچھ دماز دوستو سبسکرائب کریں مجھے چینل کے ایک گھنٹے کے آل دے کلک کریں تو جیہاں چنواری ہر نئی ویڈیو جی نوٹیفکیشن تمہاں کے ملندی رہے ایں امید ہے تمہاں کے ویڈیو پسند ہی نہیں ویڈیو کے لائک کومنٹ ہے بینجی دوستان سا شیئر ضرور کرنا مہربانی مرشد یہ بھی کیا زندگی ہے وہ میرے سسرال میں بیٹھا ہے اور میں اس کے سسرال میں بیٹھی ہوں تینوں بڑی شوق سی چودھری نال شادی کرن دی ہن بھگت ایسے مان لو تم مجھ سے پیار کرتے ہو زیادہ فاؤ جا کدے لوٹ منگیا تے لوٹ مانگ یا نہ مان میں نے مرغی نہیں دینی ہے یوڑے لا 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 ہیلپ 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 یوڑے ڈولی جی آپ نے میرے ساؤنڈ پر ویڈیو بنائی ہے آج کے بعد میں آپ کو چاچی نہیں بولوں گا پر میرا ایک چھوٹا سا کام ہے یار پلیز نہ نہیں کرنا یہ جو لال شرٹ والی لڑکی ہے اس کا نمبر لے کے نہیں پلیز ہیلپ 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 کیوٹ جے ہی لک تیری سونی ہے یوڑے تینوں بڑی جلدی ہے یار دوبارہ چلا زیدو بھائی کدھر دبئی زیبا گول سے ملنے اس کی تو شادی ہو گئی مرشد مرشد چاہتے اوڑے چاہتے اوڑے سائی ہے پلی مان ہے کیڑی بلائے یوڑے لیمو آڑے نسائیں سائیں جاتے ہیں گریب پہ ہو تمام مریدے مانے وری عرب بیا لیتا ہو چپ کر نبا گا سائیں جان یار یہ تو ناانصافی ہے پہلے علی دبائی گیا ابھی لندن جا رہا ہے نصیر بلوچ عمرے پہ جا رہا ہے میں کبھی شکارپور سے آگے گھومنے نہیں گیا مجھے بھی گھومنے جانا ہے سائیں کل جب بلوچستان کا تھی آئیں تجھے کرے گا مجھے دبائی ٹکٹ کے انسلتی ہوں دون دبلی کرے چھڑ دمائی چبا زیدو بھائی زیدو بھائی کیا ہوا زیبا گل نے پھر سے ڈیوٹ کیا ہے اب کیا فیدہ اب تو اس کی شادی ہو گئی ہے یہ کہہ رہے نڑے سائیں یہ رنموری دن کڑے تھا ہوئی ہیں سائیں مٹ بھرنا یہ تو مائی ہیں جو کمبا سائیں وہ اگے واری مائی ہوئی ہانے مٹ نہ بھرے دن موچڑا تھی ونن ہاں یہ آگال بھی صحیح ہے کیوٹے جیڑ ہلک تیری ہیلپ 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 نا ماما ہونے ہیلپ نہیں پچھلی دفعہ بھی تو میرا 150 کھا گیا تھا ویڈیو کے بعد واپس ہی نہیں کیے تھے اب نہیں کروں گا ہیلپ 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 زہر بھائی جی بھائی آج کون سا ٹرینڈ چلائیں آج سندھی ہونے کا فرض نبھائیں گے ٹوپی اجرک ٹرینڈ چلائیں گے جیے سندھ جیے سندھ وارا جیے سندھ ٹوپی